बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ब्रेकिंग न्यूज़ हेडलाइंस। एलओसी पर भारतीय फ़ौज की गैर मामूली सरगर्मियां, खित्ते में कशीदगी बढ़ने का खदशा। लाइन ऑफ कंट्रोल पर इस वक्त सूरत हाल इंतहाई कशीदा बताई जा रही है। भारतीय मीडिया ज़राए के मुताबिक लेफ्टिनेंट जनरल मिश्रा ने हाल ही में एलओसी के मुख्तलिफ सेक्टर्स का दौरा किया, जहां फौज, ड्रोन्स और मिसाइल सिस्टम्स की भारी तैनाती की गई है। मकामी ज़राए का कहना है कि नीलम वैली और दीगर मकामात पर वक्फे वक्फे से फायरिंग का तबादला भी जारी है, अगरचे दोनों मुल्कों की हुकूमतें या मरकजी मीडिया ने इसकी बाज़ाब्ता तस्दीक नहीं की। ज़राए के मुताबिक भारतीय अफवाज को हाई अलर्ट रहने की हदायत की गई हैं और ये इतलात हैं कि सरहद पार किसी मुमकिन कार्रवाई का प्लान भी ज़ेर गौर है। दफाई माहिरीन का कहना है कि इस बार मुमकिन तसादम सिर्फ ड्रोन और मिसाइलों तक महदूद नहीं रह सकता, बल्कि एक वसी फौजी महाज खुलने का खदशा है। सियासी मुबसरीन का कहना है कि भारतीय वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी की हुकूमत दाखिली दबाव का शिकार है, ख़ास तौर पर इंतखाबात के करीब पॉपुलैरिटी में कमी के बायस वो कोई भी सख्त कदम उठा सकते हैं ताकि अवामी हमायत बहाल की जा सके। बाज़ तजियाकारों के मुताबिक अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की हालिया बयानात ने भी खित्ते में कशीदगी में इजाफा किया है और भारत को जारहाना हिकमत अमली अपनाने पर उकसा रहे हैं। माहिरीन खबरदार कर रहे हैं कि जनूबी एशिया के दोनों जोहरी ताकतों के दरमियान किसी बड़ी जंग के नताज ना सिर्फ तबाहकुन बल्कि पूरे खित्ते के लिए खतरनाक साबित हो सकते हैं। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन का कहना है कि रूसी अफवाज यूक्रेन में मजमूई तौर पर पेशकदमी कर रही हैं। अपने बयान में रूसी सदर का कहना था कि रूस अपनी तवील मुद्दती सलामती को यकीनी बना रहा है। कोपियानसिक और पकरौसी के इलाकों में दुश्मन महसूर और घेरे में है। उन्होंने कहा है कि रूस तैयार है सहाफ़ियों को महसूर यूक्रेनी फौजियों तक रसाई दी जाए। यूक्रेन की सियासी क़यादत को अपने महसूर शहरियों से मुतल्लिक फैसला करना होगा। सदर पुतिन ने कहा है कि बरियोस्निक मिसाइल के तजर्बे पर रूस अपने साइंसदानों पर फख्र कर सकता है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। रूस का एटमी सलाहियत वाले ज़ेरे आब ड्रोन का कामयाब तजर्बा। रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन ने दूसरा एटमी हथियारों का तजर्बा करके अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप को चैलेंज कर दिया। बैनुल अक़वामी मीडिया की रिपोर्ट के मुताबिक रूस ने एटमी सलाहियत रखने वाले ज़ेरे आब ड्रोन पोसाइडन का कामयाब तजर्बा कर लिया। सदर पुतिन का दावा है कि ड्रोन एटमी ताकत से चलता है और किसी भी बरआज़म तक पहुंच सकता है। इस जदीद ड्रोन को रोकने का कोई तरीका मौजूद नहीं। पोसाइडन ड्रोन की रफ्तार और गहराई तक गोता लगाने की सलाहियत दुनिया में बेमिसाल है। रूसी फौज के मुताबिक पोसाइडन ड्रोन 1 किलोमीटर से ज़्यादा गहराई में काम कर सकता है और ड्रोन की रफ्तार 70 नाट तक पहुंच सकती है और ये रेडार से पोशीदा रहता है। पोसाइडन ड्रोन 2 मेगाटन तक एटमी वारहेड ले जाने की सलाहियत रखता है। सदर पुतिन का कहना है कि मुस्तकबिल करीब में किसी मुल्क के पास ऐसा हथियार नहीं होगा। एटमी मिसाइल बरोस्निक के तजर्बे के बाद रूस ने जदीद आबी ड्रोन का तजर्बा किया है। रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन ने एतवार को बरोस्निक मिसाइल के तजर्बे की निगरानी खुद की थी। बरोस्निक मिसाइल लामहदूद रेंज रखने वाला एटमी सलाहियत का हामिल हथियार है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। इसराइल का गजा पर बमबारी से 104 शहादतों के बाद जंग बंदी मुआहदे पर अमल करने का ऐलान। इसराइल की हमास पर मुआहदे की खिलाफ वर्जी का इल्ज़ाम आयद करते हुए शुरू की गई बमबारी के नतीजे में एक दिन में 40 बच्चों समेत 104 फ़लस्तीनी शहीद हुए। ताहम अब इसराइल ने ऐलान किया है कि वो जंग बंदी मुआहदे पर अमल दरामद करेगा। गैर मुल्की खबरसां इदारे रॉयटर्स की रिपोर्ट के मुताबिक इसराइली फ़ौज ने बयान जारी करते हुए कहा कि वो जंग बंदी मुआहदे पर अमल दरामद करेंगे, ताहम किसी किस्म की खिलाफ वर्जी की सूरत में भरपूर जवाब दिया जाएगा। इसराइल ने गुज़िश्ता शब हमास पर मुआहदे की खिलाफ वर्जी का इल्ज़ाम आयद करके बमबारी शुरू कर दी थी और मजीद कहा था कि इनके फौजी एहलकारों को फ़लस्तीनियों ने कत्ल कर दिया है। गजा की महकमा सेहत के अहदेदारान ने बताया है कि इसराइल की बमबारी से बच्चों और औरतों समेत 104 फ़लस्तीनी शहीद हुए हैं। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं।
حماس کا جنگ بندی کے ثالثوں سے اسرائیل پر دباؤ ڈالنے کا مطالبہ حماس نے جنگ بندی کی مسلسل خلاف ورزیوں اور حملے میں فلسطینیوں کی شہادت پر ثالثیوں سے اسرائیل پر دباؤ ڈالنے کا مطالبہ کیا ہے۔ حماس نے اپنے بیان میں کہا ہے کہ اسرائیل کو حملے روک کر جنگ بندی معاہدے کی پاسداری کرنی چاہیے۔ امریکہ اسرائیل کو غزہ میں زبردستی مسلط کرنے میں مددگار ہے۔ بیان کے مطابق فلسطینیوں پر دھوکے بازی سے حملے اسرائیل کی نیت کو واضح کر رہے ہیں۔ امریکی مدد نیتن یاہو کی حکومت کو سیاسی پناہ دیتی ہے تاکہ وہ جرائم جاری رکھ سکے۔ امریکہ بھی بچوں اور خواتین کے خون میں براہ راست شراکت دار ہے۔ امریکی اقدامات جارحیت کو بڑھاوا دینے کی حوصلہ افزائی بھی کرتا ہے۔ حماس کا کہنا ہے کہ ثالث اور ضمانت دینے والے اپنے مکمل ذمہ داریاں نبھائیں۔ اسرائیل فوری طور پر قتل عام بند کرے اور معاہدے کی مکمل پاسداری کرے۔ اسرائیلی فوج نے غزہ میں شدید حملوں کے بعد جنگ بندی معاہدے پر دوبارہ عمل درآمد شروع کرنے کا اعلان کر دیا۔ سوشل میڈیا پلیٹ فارم ایکس پر جاری بیان میں اسرائیلی فوج نے کہا ہے کہ اس نے ملک کی قیادت کی ہدایات کے مطابق معاہدے کا نفاذ دوبارہ شروع کر دیا ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں غزہ پر اسرائیلی فضائی حملوں کے بعد قطری وزیر اعظم کا رد عمل بھی سامنے آ گیا۔ قطر کے وزیر اعظم اور وزیر خارجہ شیخ محمد بن عبد الرحمن بن جاسم الثانی نے غزہ میں جنگ بندی معاہدے کے باوجود اسرائیلی حملوں کو انتہائی مایوس کن اور دلخراش قرار دیتے ہوئے کہا کہ خطے میں تمام سرخ لکیریں عبور ہو چکی ہیں۔ نیو یارک میں کونسل آف فارن ریلیشنز کی تقریب میں خطاب کرتے ہوئے قطر کے وزیر اعظم نے کہا کہ اسرائیلی حملے نے قطر سمیت پوری دنیا کو ہلا کر رکھ دیا۔ غزہ پر اسرائیلی حملوں میں رہائشی علاقوں، اسکولوں اور سفارت خانوں کو نشانہ بنایا گیا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ حملے نے امریکہ کو یہ ثابت کر دیا ہے کہ خطے کی تمام سرخ لکیریں عبور ہو چکی ہیں، جبکہ حماس نے واضح کیا ہے کہ وہ غزہ میں حکومت چھوڑنے پر آمادہ ہیں۔ شیخ محمد بن عبد الرحمن نے کہا کہ اسرائیلی فوج کا غزہ پر حملہ جنگ بندی کی خلاف ورزی تھی۔ غزہ میں پیش آنے والے واقعات ہمارے لیے انتہائی مایوس اور حیران کن ہیں۔ انہوں نے کہا ہے کہ قطر اور دیگر ثالث غزہ جنگ بندی برقرار رکھنے کے لیے انتہائی مصروف عمل ہیں اور دونوں فریقین آمادہ ہیں کہ جنگ بندی برقرار رہنی چاہیے اور انہیں معاہدے پر پابند رہنا چاہیے۔ قطری وزیر اعظم کا مزید کہنا تھا کہ ہم بدستور توجہ مرکوز کیے ہوئے ہیں تاکہ یقینی بنایا جا سکے کہ جنگ بندی از خود برقرار ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں ایرانی صدر کی پاک افغان کشیدگی ختم کروانے کے لیے کردار ادا کرنے کی پیشکش۔ ایرانی صدر مسعود پزشکیان نے پاک افغان کشیدگی ختم کروانے کے لیے کردار ادا کرنے کے لیے پیشکش کر دی۔ وزیر داخلہ محسن نقوی نے ایرانی صدر مسعود پزشکیان سے ملاقات کی، جس میں پاک ایران تعلقات اور دو طرفہ تعاون پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ ایرانی صدر مسعود پزشکیان نے پاک افغان کشیدگی ختم کروانے کے لیے برادرانہ کردار ادا کرنے کی پیشکش کر دی۔ وزیر داخلہ محسن نقوی نے وزیر اعظم شہباز شریف کی طرف سے ایرانی صدر کے لیے نیک خواہشات کا پیغام پہنچایا۔ وزیر داخلہ محسن نقوی نے کہا کہ ایران اور پاکستان علاقائی امن اور استحکام کے شراکت دار ہیں۔ ایرانی صدر مسعود پزشکیان نے کہا کہ پاکستان کے ساتھ تعلقات کو خصوصی اہمیت دیتے ہیں۔ مسعود پزشکیان نے دو طرفہ تعلقات پر اطمینان کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ دونوں ممالک کے پاس تعاون کو فروغ دینے کے بے پناہ مواقع موجود ہیں۔ دونوں رہنماؤں کے درمیان ملاقات خوشگوار ماحول میں ہوئی، جس میں باہمی اعتماد اور دوستی کے رشتوں کو مزید مستحکم بنانے کے عزم کا اعادہ کیا گیا۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں بھارت اور چین کا سرحدی تنازعات کو بات چیت سے حل کرنے پر اتفاق۔ چین اور بھارت نے اتفاق کر لیا ہے کہ سرحدی اس سطح پر کسی بھی مسئلے کے حل کے لیے موجودہ طریقہ کار کو استعمال کیا جائے گا۔ برطانوی نشریاتی ادارے کی رپورٹ کے مطابق دونوں پڑوسی ممالک نے گزشتہ سال ایک اہم معاہدہ کیا تھا، جس کا مقصد ہمالیائی سرحد پر عسکری کشیدگی کو کم کرنا تھا۔ یہ کشیدگی 2020 میں ایک خونریز تصادم کے بعد بڑھی تھی، جس میں بھارت کے 20 اور چین کے 4 فوجی ہلاک ہوئے تھے۔ سال 2024 کے معاہدے کے بعد دونوں ممالک نے تعلقات میں بہتری کے لیے متعدد اقدامات کیے، جن میں براہ راست پروازوں کی بحالی، سرمایہ کاری میں اضافہ اور تجارتی روابط میں توسیع شامل ہیں۔ امریکہ کی جانب سے ٹیرف کے نفاذ اور خارجہ پالیسی میں نمایاں تبدیلیوں کے بعد چین اور بھارت میں قربتیں بڑھ رہی ہیں۔
چینی وزارت دفاع کے مطابق سرحد پر دونوں ممالک کی اعلیٰ سطح کے عسکری مذاکرات میں اس بات پر اتفاق کیا گیا ہے کہ وہ فوجی اور سفارتی ذرائع کے ذریعے رابطہ جاری رکھیں گے۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔